ناظرین السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج امام حسین علیہ السلام کی پیدائش کا دن ہے، آج ہی بہت پرمسرت روز ہے، آج بہت پرمسرت دن آج کا ہے عالم اسلام کے لیے۔ آج جلوس امام حسین علیہ السلام کاظمین سے نکل کر کشمیری محلہ حسن پوریہ ہوتا ہوا روضہ حضرت عباس علم دار پہنچ رہا ہے۔ حسین اپنے راہ حق میں لٹا کر حیا، حسین اپنے یہ جلوس امام حسین علیہ السلام کی ولادت کے موقع پہ نکالا جا رہا ہے اور پورے محلے میں جشن کا ایک ماحول ہے، کاظمین سے لے کے درگاہ تک۔ حسین اپنے رکھ لی سارے رسولوں کی بات، حسین اپنے پشت پر جب ہوئے سرفراز، دم بخود تھی نبی کی نماز، روک دی حرکت واجبات، حسین اپنے شعبان کیا ہر عید کا ایک ہی سگنیفیکنس ہے کہ اس دن ہم کوئی گناہ نہ کریں، کوئی غلط کام میں مبتلا نہ ہوں، اور کیونکہ مولا متقیان کا قول ہے کہ وہ دن عید ہے جس دن ہم جو ہے کوئی گناہ نہ کریں، تو ایسے اور یہ تو ایسے دن ہیں کہ یہ عید سے بھی بڑھ کر ہے، عید اکبر ان کو کہا جا سکتا ہے، کیونکہ آج اللہ کی رحمت کا نزول ہوا ہے، تو اللہ کی رحمت کے نزول پہ ہم جتنا بھی زیادہ دور رہیں گناہوں سے اور عبادتوں میں لگیں اور خدمت خلق کریں، سب سے بڑی عبادت خدمت خلق ہے، اور خدمت خلق ہی سب سے ضروری ہے۔ جیسے چاہے آپ پانی پلائیے، چاہے آپ کھانا کھلائیے، چاہے غریبوں کی مدد کریے، خدمت خلق اس سے بہتر کوئی عبادت نہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ اس پیغام کو عام کریں اور مظلوم کربلا اور ائمہ طاہرین کی جو بھی پیغام ہے اس کو دنیا کو عام کریں تاکہ لوگ حقیقی اسلام کو سمجھ سکیں۔ حسین اپنے جس میں فطر اس کو پردے دیے، جس کو چاہا پسر دے دیے، پائی ہے کبریائی صفا، حسین اپنے آگ لگ جائے احساس میں اس قیامت بھری پیاس میں، چھڑک سجدوں پہ آب حیا، حسین اپنے ایسا مختل میں سجدہ کیا، بندگی کا بھرم رکھ لیا، کہہ اٹھا خالق کائنات، حسین اپنے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا۔ سب سے پہلے پورے عالم اسلام کے تمام مسلمان، جتنے بھی انسان دوست ہیں، جو بھی دل کے اندر دل رکھتے ہیں، ہم ان سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتے ہیں۔ آج امام حسین علیہ السلام جو ہمارے آخری پروفٹ تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے نواسے کی ولادت ہے، تو ہم اس میں یہی کہنا چاہتے ہیں پوری دنیا کے اندر اگر ہم آتنکواد کو مٹانا چاہتے ہیں تو امام حسین کے نقش قدم پر چلنا ہوگا، کیونکہ امام حسین نے پوری دنیا کے اندر یزید جیسے ظالم کے سامنے ٹکرا کر یہ بتا دیا کہ دیکھو اصل آتنکوادی یزیدیت ہے، جہاں کے اوپر انسانیت نہیں پائی جاتی ہے۔ اگر پوری دنیا سے، اگر ہم پورے وشو سے اگر آتنکواد کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو امام حسین کے راستے پر ہم کو چلنا ہوگا، کیونکہ امام حسین نے پوری دنیا کو نجات کا درس دیا ہے، آزادی کا درس دیا ہے، اخلاق کا درس دیا ہے، اور غلامی سے آزاد کرایا ہے۔
تو آج ہم تمام پوری دنیا کے جتنے بھی حکمراں ہیں چاہے وہ امریکہ کے ہوں چاہے وہ دنیا کے ہوں چاہے برٹین کے ہوں خاص ہمارے ہندوستان کے ہوں اگر وہ آتنکواد کو مٹانا چاہتے ہیں تو امام حسین کے علیہ السلام کے راستے پر چلیں اور چلنے کے بعد پوری دنیا کے اندر امن کو قائم کریں ہم یہی کہنا چاہتے ہیں اور مبارکباد پیش کرنا چاہتے ہیں کہ رسول نے کہا ہے کہ امام حسین کی کشتی نجات پر سوار ہو جاؤ جو اس پر سوار ہو جائے گا نجات پا جائے گا اور وہ دنیا و آخرت میں کامیاب ہوگا خون سے لکھ دی کی کتاب بن کے خود کاتب دینیا اے حسین اپنے اے حسین اپنے اسلام حضرت امام رسول اسلام کے نواسے حضرت امام حسین علیہ السلام کے ولادت کی تاریخ ہے اور آج کے دن سب لوگ شیعہ قوم خاص کر کے جشن مناتی ہے اور نظریں دلاتی ہیں اور جلوس سے مسرت نکالتی ہیں اور سب نوجوانوں سے اپیل ہے کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اس میں نظریں دلا کر کے محفل کا اہتمام کریں اور نظریں دلائیں حسین اپنے اے حسین اپنے ظلم کی سلطنت ہل گئی خاک میں تمکنت مل گئی ایسے حملے کیے ایک سار اے حسین اپنے اے حسین اپنے حسین اپنے اے حسین اپنے جب کہ سب گھر کا گھر لٹ گیا ایسے عالم میں بھی با خدا بانٹی انسانیت کی زکات اے حسین اپنے اے حسین اپنے السلام علیکم میں مہتاب حسین گراف ایجنسی کی پوری ٹیم آج تین شعبان کی کوریج پر ہے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں رضا صاحب لکھنوی آج اس پر مسرت موقع پر میں جاننا چاہوں گا رضا صاحب سے کہ آج کا یہ جشن کتنا پر مسرت اور کتنا مبارکباد ہے اور اس کے بارے میں رضا صاحب کیا کہیں گے رضا صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو آج کا یہ دن آپ میں انہی چار مصروں کے ذریعے جشن کے بارے میں بتاتا ہوں کہ آج فطرس تجھ کو آزادی ملے گی دیکھنا آج فطرس تجھ کو آزادی ملے گی دیکھنا آ گئے سپت پیمبر تیسری شعبان کو دست مرسل پر حسین ابن علی ہے یا کہوں فاطمہ نے رکھ دیا قرآن پہ قرآن کو طلب کو حسن علی کی عطا سے ملتا ہے علی سے مانگیے فوراً خدا سے ملتا ہے رسول سینے سے شبیر کو لگاتے ہیں مدینہ آج گلے کربلا سے ملتا ہے حسین اپنے اے حسین اپنے تیر و خنجر نہ تلوار سے حر کا دل جیتا کردار سے یوں کیا ہم لائے نفسیا اے حسین اپنے اے حسین اپنے جب بھی کعبے نے پوچھا کبھی کس نے سجدوں کو دی زندگی ہر نبی نے کہا ایک سا اے حسین اپنے اے حسین Ah!
خالق خلق کی تخلیق کی معراج حسین یعنی پیشانی توحید کا ہے تاج حسین جو بھی دل رکھتا ہے اس دل پہ کرے راج حسین پھر سے لا سکتا ہے گزرا ہوا کل آج حسین مصطفیٰ ان کو ولی ابن ولی کہتے ہیں رب کی مرضی کو حسین ابن علی کہتے ہیں شاہ حسین بادشاہ
بادشاست حسین شاست حسین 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 بادشاست حسین